अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि मेरे जितने भी सामीन व नाज़रीन हैं बख़ैर आफ़ियत होंगे। अगर आप BS उर्दू के स्टूडेंट हैं या उर्दू ज़बान और अदब से गहरी दिलचस्पी रखते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में हम BS उर्दू के तलबा के लिए 10 ऐसे मशवरों पे बात करेंगे जो आपके मुस्तकबिल को और आपकी तालीमी ज़िंदगी को बामकसद और कामयाब बना सकते हैं। तो ये वीडियो आखिर तक देखिए, क्योंकि ये सिर्फ मशवरे नहीं है बल्कि मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ये कामयाबी की कुंजियाँ हैं। सबसे पहले मुताले की आदत डालें। अच्छा, इससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि अक्सर जब हम BS में दाखिला लेते हैं, BS उर्दू में बिलखुसूस, तो लोग हमें कहते हैं कि आपने BS उर्दू में दाखिला लिया, इसके बजाय आपने अंग्रेज़ी में लिया होगा, मैथ्स में, फिज़िक्स में उसका स्कोप बहुत ज़्यादा है। तो एक तरह से हमें डीमोटिवेट करते हैं। ये एक आफाकी मसला है, हर दौर के लोगों के लिए और हर इलाके के लोगों को ये मसला दरपेश होता है। इससे पहले जो मैंने लेक्चर दिया था उर्दू अदब के तलबा का जो मुस्तकबिल हैं उसके हवाले से मैंने डिटेल में बात की, आप सब ने इस पर कमेंट भी किए। तो ये मसला सबको है कि लोग आपको कहते हैं कि आपने भाई उर्दू में क्यों दाखिला लिया, इसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। तो इन लोगों की बातों में हरगिज़ ना आए, बिल्कुल भी इनकी बातों को ना माने। आप जस्ट मेहनत करें, इंशाल्लाह कामयाबी आपकी मुकद्दर बनेगी। तो मुताले की आदत डालें। मुतालिया किसी भी तालिब इल्म का असल हथियार होता है। रोज़ाना थोड़ा वक्त निकाल कर उर्दू के क्लासिकी अदब, अफसाने, शायरी और तनकीदी मज़ामीन का मुतालिया करें। यानी मुतालिया आपके लिए ये पहला पॉइंट है कि आप मुतालिया करेंगे। जब आप BS उर्दू के मैदान में आए हैं तो अब आप मुतालिया करेंगे, क्योंकि अदब है ये आपसे मुतालिया चाहता है। आप निसाबी किताबें भी पढ़ेंगे जो आपके निसाब में शामिल है BS के सेमेस्टर में। इसके अलावा जो गैर निसाबी है, आपके निसाब में नहीं है, वो भी आप पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे। तो ये पहला पॉइंट। नेक्स्ट है खुद से नोट्स बनाए। असातिज़ा की बातों को सिर्फ सुनने पर ना छोड़ें, खुद से नोट्स बनाए। यही नोट्स आपके इम्तिहानात के वक्त सबसे ज़्यादा काम आएंगे। यानी जब आप क्लास में होते हैं, टीचर आपको लेक्चर देता है, तो आपके पास एक पेज या रजिस्टर और हाथ में पेंसिल होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बस टीचर आपको बता रहा है, आप सुन रहे हैं, तो तकरीबन 7-8 दिन के बाद आप इन्हीं बातों को भूल जाएंगे। लेकिन जब आपके हाथ में पेंसिल हो, जो वो आपको बताता है, जो पढ़ाता है, वाइट बोर्ड पर जो पॉइंट्स वो लिखता है, आप भी रजिस्टर में वो लिखते हैं, तो बस इम्तिहान में यही नोट्स आप तैयार करें। इन ही पॉइंट्स को जो आपने लिखा है इसको दोहराएं, तो फिर आपको इतने नोट्स इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। तो ख़ुद से नोट्स बनाएं, ये एक और प्लस पॉइंट है। तहरीर की मशक़ करें, लिखने की मशक़ करें, चाहे वो मज़मून हो, अफसाना हो या नज़म, रोज़ कुछ न कुछ ज़रूर लिखें। अदबी जराइद में अपनी तहलीकात बेचने की कोशिश करें। तो ये भी एक मुफीद मशवरा है आपके लिए कि आप रोज़ाना की बुनियाद पर, डेली बेसिस पर आप कुछ न कुछ लिखें। कोई मज़मून लिखे, इस्लाही मज़मून लिखे, मुआशरे के हवाले से कि हमारा मुआशरा कैसे आगे बढ़ेगा, क्या क्या गलतियां हैं हमारे मुआशरे में, इसको कैसे हम सुधारेंगे, इस हवाले से मज़मून लिखे। कोई अफसाना लिखे, कोई नज़म लिखे, हाउ उसमें वज़न ना हो, गलतियाँ हो उसमें, लेकिन आप लिखे रोज़ाना की बुनियाद पर कुछ न कुछ लिखे। जो अदबी जराइद होते हैं या अखबार में जो कालम शाया होते हैं, उसके लिए आप कालम भी लिखे, या जराइद में आप कुछ न कुछ लिखे, मज़मून लिखे, इसको भेजें, वो शाया होंगे। तो तहरीर की मशक़ करें, ये आपकी कामयाबी का एक राज इसमें भी पोशीदा है। अगला, अदब को महसूस करें, इसको फ़ील करें। अदब सिर्फ अल्फाज का मजमूआ नहीं, एहसास का इजहार है। अदब में छुपी ज़िंदगी की हकीकतों को
سمجھنے کی کوشش کریں۔ اچھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ادب میں سب آتا ہے، ناول، افسانہ، شاعری، یہ سارے جو ہیں یہ ادب کے اجزاء ہیں، ان سب سے ادب بنتا ہے۔ تو جب آپ کوئی افسانہ پڑھتے ہیں یا ناول پڑھتے ہیں تو صرف لفظوں تک محدود نہ ہو، اس کو فیل کریں، اس کو محسوس کریں۔ مثلاً ایک افسانہ ہے، اس میں کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو آپ بھی اس کو فیل کریں اور پھر اس کو عملی زندگی میں اپلائی کریں، تو اس سے معاشرہ بنے گا۔ یہی ایک فائدہ ہے جب آپ اس کو محسوس کریں گے۔ کسی کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، آپ اس کو محسوس کرتے ہیں اس ظلم کو کہ بھائی اس کریکٹر کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے افسانے میں یا ناول میں، یہ تو ٹھیک نہیں ہے۔ تو یہ آپ پھر اپنی عملی زندگی میں اپلائی کریں، آپ کا دل یہ موم بن جائے گا، آپ پھر لوگوں کے درد کو محسوس کریں گے۔ تو ادب اس کو محسوس کریں۔ تقریر اور مکالمے میں حصہ لیں۔ اپنی بات مؤثر انداز میں کہنا ایک بڑی خوبی ہے۔ تقریر، مقابلے، مباحثے اور سیمینارز میں بھرپور حصہ لیں۔ یہ BS اردو کے طلباء کے لیے ایک مفید مشورہ ہے کہ آپ کہیں پر سیمینارز ہوتے ہیں، حلقہ ارباب ذوق کا چھوٹا سا جو نشست ہوتا ہے، یا جو اکیڈمی ہے، اقبال اکیڈمی ہے، یا اکادمی ادبیات اسلام آباد ہیں، یا دیگر جو ہیں وہ سیمینارز منعقد کرتے ہیں۔ تو اگر آپ کے پاس وقت ہو تو آپ اس میں جایا کریں۔ اس میں اگر آپ کو موقع ملے تو اس میں آپ سپیچ بھی کریں، تقریر کچھ بولے بھی، تو اس سے آپ کے اندر وہ بولڈنس پیدا ہوگی۔ آپ پھر مؤثر انداز میں اپنی بات دوسروں تک پہنچا سکیں گے۔ آپ کا جو کمیونیکیشن سکل ہے وہ سٹرانگ ہوتا جائے گا۔ ایک مسئلہ ہمارے اندر یہ ہے کہ ہمارے پاس بہت علم ہوتا ہے، ہم نے بہت کتابیں پڑھ رکھی ہوتی ہے، لیکن ہمارا جو کمیونیکیشن کا جو سکل ہے، لوگوں کو سمجھانے کا جو انداز ہے، وہ ہمارا ویک ہوتا ہے، کمزور۔ حالانکہ علم ہمارے پاس زیادہ ہے، لوگوں کو ہم سمجھا نہیں سکتے۔ تو جب آپ ان سیمینارز میں جائیں گے، لوگوں کے ساتھ مباحثے کریں گے، تو اس سے آپ کا جو کمیونیکیشن سکلز ہیں وہ سٹرانگ ہوتا جائے گا۔ اپنے اساتذہ سے رہنمائی لیں۔ اساتذہ صرف امتحان پاس کرنے کے لیے نہیں ہوتے، بلکہ وہ آپ کی فکری تربیت میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تو گائیڈنس لینی چاہیے اپنے اساتذہ سے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ بس کلاس میں آئیں گے، آپ کو پڑھائیں گے، بس ختم نہیں۔ آپ اس سے رہنمائی لیں، ہر معاملے میں، زندگی کے ہر معاملے میں آپ اس سے مدد لے سکتے ہیں۔ امتحان کے حوالے سے اس سے پوچھیں، پیپر اٹیسٹیشن کے حوالے سے کہ ہم پیپر کیسے حل کریں گے، اس حوالے سے پوچھیں۔ ان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں کالج میں، تو جو آپ کے سیشنل مارکس ہوتے ہیں اس پر اس کا اثر پڑے گا۔ تو اپنے اساتذہ سے رہنمائی لے قدم پہ قدم۔ ادبی تحریکات کو جانیں۔ ادب میں جتنی بھی تحریکیں ہیں، ایہام گوئی کی تحریک شروع ہوئی، اس کے بعد تازہ گوئی کی تحریک ہے، پھر وہاں سے شروع ہوتی ہے علی گڑھ کی تحریک، رومانوی تحریک، ترقی پسند، حلقہ ارباب ذوق، جدیدیت ما بعد جدیدیت، جتنی بھی ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس کو سمجھیں۔ یہ آپ کی ادبی بصیرت میں گہرائی لاتے ہیں۔ یعنی آپ مثلاً جب ترقی پسند تحریک پڑھتے ہیں تو ان لوگوں کا جو منشور تھا آپ اس کو جان جائیں گے کہ وہ عام آدمی کی بات کرتے تھے، لوگوں کے پیٹ، مکان، ان چیزوں کی بات کرتے تھے، جاگیرداری نظام کے خلاف آواز اٹھاتے تھے۔ تو آپ کے اندر بھی وہ بصیرت پیدا ہوگی۔ کل آپ بھی جب لکھیں گے تو وہی چیزیں جو ترقی پسند تحریک والوں کا منشور تھا آپ کے ذہن میں ہوگی، تو اسی کے مطابق پھر آپ آگے بڑھیں گے۔ عملی میدان میں قدم رکھیں، پریکٹیکل لائف۔ اردو ادب صرف تدریس نہیں، آپ ترجمہ نگار، اسکرپٹ رائٹر، بلاگر یا صحافی بھی بن سکتے ہیں۔ اچھا، یہ پوائنٹ اس سے پہلے جو میں نے لیکچر دیا تھا BS اردو کے اسکوپ کے حوالے سے، اس میں نے اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کیا تھا کہ اردو ادب یہ صرف تدریس نہیں ہے کہ آپ بس پڑھتے ہیں، کل آپ پڑھائیں گے، نہیں، بس یہی صرف اس کا اسکوپ نہیں ہے، صرف ٹیچنگ نہیں ہے، بلکہ آپ ترجمہ نگار بھی بن سکتے ہیں، آپ کوئی اسکرپٹ رائٹر بھی بن سکتے ہیں،
لکھیں گے آپ اردو میں، بلاگر، صحافی، یہ آپ بن سکتے ہیں۔ لیکن صحافی کے لیے یہ بھی لازمی ہے کہ آپ کو جو سیاسی حالات ملک کے اندر ہوتے ہیں یا ملک کے باہر جو، اس پر آپ کی کڑی نظر ہونی چاہیے، تو آپ یہ بھی بن سکتے ہیں۔ مستقبل کی منصوبہ بندی، یہ آخری پوائنٹ ہے۔ اگر تعلیم میں دلچسپی ہے تو ایم فل یا پی ایچ ڈی کا ارادہ ضرور رکھیں۔ اعلیٰ تعلیم آپ کو تحقیق اور تدریس میں بڑا مقام دلا سکتی ہے۔ تو مستقبل کی منصوبہ بندی، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم کامیاب ہوں، تو بی ایس کے جو اسٹوڈنٹ ہیں تو اس کے بعد ایم فل اور اس کے بعد پی ایچ ڈی، اس کی انٹینشن رکھے، اس کا ارادہ رکھے، کیونکہ جب آپ ایم فل کی طرف جائیں گے، اس کے بعد پی ایچ ڈی، تو یہ آپ کی تعلیمی زندگی پر مثبت اثر ڈالے گا۔ تو مستقبل کی منصوبہ بندی آپ ابھی سے کرتے رہیں۔ تو یہ چند پوائنٹس تھے جو میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ مشورے آپ کی تعلیمی زندگی کو بامقصد اور کامیاب بنانے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ تو یہ آج کا لیکچر تھا، آپ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔